بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز ناظرین، آخرت پر ایمان لانے میں جن چیزوں کو بنیادی حیثیت حاصل ہے ان میں سے ایک چیز ہے حوض پر ایمان لے آنا. اہل سنت و جماعت کا اس پر اجماع ہے کہ قیامت کے دن حوض کا ہونا برحق ہے، بلکہ علماء عقیدہ اپنی اپنی کتابوں میں حوض پر ایمان سے متعلق باب منعقد کرتے ہیں. چنانچہ امام آجری رحمہ اللہ اپنی کتاب الشریعہ میں باب باندھتے ہیں، باب الایمان بالحوض الذی اعطی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، باب اس بیان میں کہ قیامت کے دن حشر کے میدان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حوض دیا جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں جو حدیثیں مروی ہیں وہ حدیثیں 70 سے زائد صحابہ نے نقل کیا ہے، مختلف انداز کی ہیں. بعض حدیثوں میں حوض کی وسعت بیان کی گئی ہے، بعض حدیثوں میں حوض کی صفات بیان کی گئی ہے، بعض حدیثوں میں حوض پر وارد ہونے والوں کی صفات بیان کی گئی ہے، بعض حدیثوں میں نعوذ باللہ من ذالک حوض سے دور بھگائے جانے والوں کی صفات بیان کی گئی ہے. لیکن جہاں تک حوض کا معاملہ ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے متواتر طور پر ثابت ہے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت عبداللہ بن مسعود کی بڑی مشہور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں حوض پر تمہارا میرے کارواں ہوں گا، تم سے پہلے جا کر حوض کے انتظامات کو سنبھالوں گا. پیارے بھائیو، یہ چیز جاننے کی ہے کہ آخر یہ حوض کہاں ہوگا اور کب وہاں پر لوگ وارد ہوں گے. یہ بات اس سلسلے میں مسلم ہے کہ یہ حوض جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا جائے گا وہ حشر کے میدان میں ہوگا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن البتہ اس کا مرحلہ کب پیش آئے گا کہ حوض پر لوگ وارد کب ہوں گے، اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو حدیثیں وارد ہیں اس سے اندازہ یہ لگتا ہے کہ حوض کا معاملہ جب لوگ حساب اور کتاب سے فارغ ہو جائیں گے، اب لوگوں کا فیصلہ ہو جائے گا کہ مومن کون ہے اور کافر کون ہے، یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ کون سے لوگ جنت میں جائیں گے اور کون جہنم میں جائیں گے. اب مرحلہ رہ جائے گا جنت یا جہنم میں داخلے کا، تو اس سے پہلے چونکہ لوگ اپنی قبروں سے پیاسے اٹھائے جائیں گے اور حشر کے میدان میں سخت پیاس کے شکار ہوں گے، ایسے موقع پر ظاہر بات ہے کہ لوگوں کو پانی کی ضرورت پیش آئے گی. تو ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالی ہر نبی کو حوض عطا کرے گا، ہر نبی کو جو اپنی امتیوں کو اس حوض سے سیراب کریں گے اور اپنی امتیوں کو پانی پلائیں گے. اب ہم اس بات پر آتے ہیں کہ یہ حوض کیا ہے اور اس کا سرچشمہ کیا ہے. دیکھیے، حوض کے اصل معنی ہوتا ہے پانی کے جمع ہونے کی جگہ. یہاں جب حوض علماء کہتے ہیں تو اس سے وہ عظیم حوض مراد ہے جو حشر کے میدان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوگا، جس سے وہ اپنی امت کو سیراب کریں گے. جیسا کہ صرف ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو نہیں، بلکہ آپ سے
کے علاوہ جتنے نبی بھی گزرے ہیں ہر ایک کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حشر کے میدان میں حوض عطا کیا ہوگا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حوض ہوگا, اس حوض کا سرچشمہ یعنی اس میں جو پانی ہوگا وہ نہر کوثر سے آ رہا ہوگا. نہر کوثر یہ وہ نہر ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بطور اکرام کے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینے کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے. اس لیے کہ عرب کے مشرکین خصوصاً مکہ کے لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عار دلاتے تھے اس بات کی کہ یہ چند دنوں کے مہمان ہیں, ان کی نہ کوئی اولاد ہے, ان کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے, چند دن کی بات ہے, اے بلبلے ہیں, ختم ہو جائیں گے اور معاملہ یہیں پر رفع دفع ہو جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پر تکلیف ہوا کرتی تھی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ بطور تسلی کے آپ کے اوپر یہ سورت نازل فرمائی, انا اعطینا کل کوثر, ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا ہے, آپ ان کے کہنے سے پریشان نہ ہوں. اس کی تائید اس حدیث سے بھی ہوتی ہے جو سنن ترمذی میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوثر کے بارے میں پوچھا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا انا اعطینا کل کوثر, بلا شبہ ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا, تو یہ کوثر کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ہو نہر اعطانیہ اللہ فی الجنہ, یہ ایک نہر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے جنت میں عطا کیا ہے, جس کی مٹی مشک ہے, جس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید ہے, جس کا پانی شہد سے زیادہ میٹھا ہے, اور اس نہر کے اوپر ایسے ایسے چڑیا ہیں جن کے گردن بختی اونٹوں کے طریقے سے بڑے بڑے ہیں. یہ سن کر کے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جب پانی اتنا میٹھا اور اتنا لذیذ ہوگا تو اس پانی سے جو چڑیاں پانی پئیں گی وہ کتنی لذیذ ہوگی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لیکن ان چڑیوں کا گوشت کھانے والے لوگ ہی بہت ہی بڑی نعمت کے اندر ہوں گے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ تبارک و تعالی نے جنت کے اندر ایک نہر عطا کی ہے جس کا نام کوثر ہے, اسی نہر سے حشر کے میدان میں آپ کو جو حوض دیا جائے گا اس حوض سے پانی آئے گا اور اس میں آ کر کے گرتا ہوگا. اس کی صفت یہ بیان کی گئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس میں دو پرنالے بنایا ہوا ہے, نہر سے دو پرنالے آ رہے ہیں, ایک سونے کا ہے اور ایک چاندی کا ہے. ان دو بڑے بڑے پرنالوں سے تیزی کے ساتھ پانی آ کر کے اس حوض کے اندر گر رہا ہوگا. چنانچہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب حوض کے پانی کے بارے میں پوچھا گیا کہ جب حوض ہوتا ہے تو حوض میں پانی ہوتا ہے اور یہ حشر کا میدان ہوگا, آخر اس میں پانی کہاں سے آئے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اس کا جو پانی ہوگا وہ دودھ سے زیادہ سفید, شہد سے زیادہ میٹھا. اس حوض کے اندر جنت سے دو پرنالے آ کر کے گر رہے ہوں گے, ایک پرنالہ سونے کا ہوگا اور دوسرا پرنالہ چاندی کا ہوگا. اسی لیے ایک اور حدیث جو حضرت عبداللہ ابن مسعود سے مروی ہے اس میں ہے, حوض سے ایک نہر آ کر کے کوثر میں گرے گی, تو گویا نوز حوض کا جو پانی ہوگا وہ کوثر کے پانی سے ہوگا. اسی لیے ہماری آپ کی اصطلاح میں اسے حوض کوثر کہتے ہیں, یعنی ایسا حوض جس کا پانی نہر کوثر سے آ رہا ہے. ساتھیوں, جیسا کہ ہم نے کہا یہ حوض جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا جائے گا یہ حوض بڑا نرالا حوض ہوگا, اس کا پانی عام حوض کے پانی کی طرح نہیں ہوگا. اس پانی کا مزہ عام حوض کے پانی کے مزے سے مختلف ہوگا, اس حوض کی چوڑائی عام حوض کی چوڑائی سے مختلف ہوگی. مثال کے طور پر اس کا پانی دیکھنے میں دودھ سے زیادہ سفید ہوگا, لذت میں شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا, اور ٹھنڈک میں برف سے زیادہ ٹھنڈا ہوگا, اور وہ اس قدر ملائم ہوگا گویا کی جھاگ ہے. ایک اور حدیث میں اس کی صفت یہ بیان کی گئی کہ اس حوض کے اندر جو مٹی ہوگی وہ خالص مشک کی ہوگی, کسی اور چیز کی ملاوٹ نہیں ہوگی. اس کی کنگریاں
یا سنگریزے جو ہوں گے وہ موتی کے ہوں گے، اس پر جو پیالے ہوں گے وہ اس قدر زیادہ ہوں گے، اس قدر زیادہ ہوں گے جیسے اندھیری رات میں جبکہ موسم بالکل صاف ہو اور آسمان پر جتنے تارے دکھائی دیتے ہیں، اسی طریقے سے اس حوض کے ارد گرد اتنے آب خورے ہوں گے اور یہ آب خورے نہایت صاف ہوں گے، گویا کی موتی کے ہیں، اور یہ پیالے جو لائے گئے رہے ہوں گے وہ جنت سے لائے گئے رہے ہوں گے، یہ حوض جو ہوگا اس کی چوڑائی اتنی لمبی ہوگی جہاں تک انسان کی نظر جاتی ہے، یہ حوض ایسا ہوگا کہ اس کے ایک جانب کا رقبہ دوسرے جانب گویا ایک ماہ کی مسافت ہوگی، اور یہ حوض ایسا ہوگا کہ چاہے جتنے لوگ اس حوض کا پانی پئیں اس حوض کا پانی ختم نہیں ہوگا، اور جس شخص کو اس حوض سے تھوڑا بھی پانی پینا نصیب ہو جائے گا اس کے بعد سے وہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا۔ اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد حدیثیں ہیں، اختصار کے ساتھ میں ان حدیثوں کو تفصیل سے نہیں بیان کر سکتا، صرف دو حدیثیں بطور دلیل کے آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت عبداللہ ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حوضی مسیرت شہرن، میرا جو حوض ہوگا اس کی مسافت، اور معلوم ہونا چاہیے کہ حوض کی لمبائی اور چوڑائی برابر ہوگی، یہ نہیں کہ لمبائی اور چوڑائی میں فرق ہوگا، تو گویا دونوں طرف اس کنارے سے لے کر کے اس کنارے تک اور اس کنارے سے لے کر کے اس کنارے تک ایک ماہ کی مسافت پر ہوگا، اس کا پانی آپ نے بیان فرمایا دودھ سے زیادہ سفید ہوگا، اس پانی کی خوشبو مشک سے زیادہ خوشبودار ہوگی، اور اس کے پیالے آسمان کے تاروں کے برابر ہوں گے، اور جو شخص ایک بار پی لے گا دوبارہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے ایک حدیث جو صحیح مسلم میں حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ ایک لمبی حدیث ہے، اس کا ایک حصہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، والذی نفسی بیدہ، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس حوض کے جو برتن ہوں گے آب خارے ہوں گے آسمان کے ستاروں اور سیاروں سے بھی زیادہ ہوں گے، اور اس کے برتن جو ہوں گے وہ چاندی کے ہوں گے، جو شخص ایک بار بھی اس کا پانی پی لے گا وہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا، اس کی لمبائی عمان سے لے کر کے ایلا تک ہوگی، اور وہ پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا۔ یہ جان لینے کے بعد کہ حوض کی یہ صفات ہیں، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا حوض پر سارے ہی لوگ جائیں گے، یا حوض پر جانے والوں کی کچھ خاص صفات ہے، یا حوض پر وارد ہونے والوں کی کچھ خاص صفات ہے، اور کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو حوض سے دھتکارے جائیں گے۔ اس سلسلے میں دیکھیے، سب سے اہم چیز یہ ہے کہ اس مبارک حوض پر وارد ہونے والے لوگ وہی ہوں گے جنہوں نے شریعت کی پابندی کی ہوگی۔ البتہ یہ بات واضح ہونا چاہیے، جیسا کہ ہم نے عرض کیا کہ اللہ تبارک و تعالی اس میدان میں ہر نبی کو حوض عطا کرے گا، کیوں؟ اس لیے کہ ہر نبی پر ایمان لانے والے اور اس کی شریعت کی پابندی کرنے والے لوگ رہے ہیں، خواہ ایک ہی دو رہے ہوں، شاید ہی کوئی ایسا نبی آئے گا جس کے اوپر ایمان لانے والا کوئی شخص نہیں رہا ہو، لیکن علی کل حال ہر نبی کو اس حشر کے میدان میں اللہ تبارک و تعالی ایک حوض عطا کرے گا۔ البتہ ہمارے نبی کی خاصیت یہ ہوگی کہ آپ کا حوض جو ہوگا تمام نبیوں کے حوض سے بڑا ہوگا، چنانچہ ایک حدیث میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان لکل نبی حوضا، ان لکل نبی حوضا، ہر نبی کو اللہ تبارک و تعالی ایک حوض عطا کرے گا، اور ہر نبی اس بارے میں دوسرے نبی کے اوپر فخر کرے گا، رشک کرے گا کہ کس نبی کے امتی زیادہ اس حوض پر پانی پینے والے ہیں، اور یہ کوئی عجیب بات نہیں ہے، اس دنیا میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہر آدمی اس بات پر فخر کرتا ہے کہ ہمارے یہاں اتنے مہمان آتے ہیں، ہم نے اپنے بیٹے کی شادی کی تو اتنے لوگوں کو دعوت دی، روزانہ ہمارے یہاں اتنے لوگ کھانا کھانے آتے ہیں، تو گویا کثرت تعداد سے لوگ اس پر فخر کرتے ہیں۔ تو ایسے ہی حشر کے میدان میں ہر نبی کو اس بات کی خوشی ہوگی
کہ اس کے امتی زیادہ سے زیادہ ہوں. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ نے کیا بیان فرمایا, ان لکل نبی حوضا, ہر نبی کو اللہ تبارک و تعالی ایک حوض عطا کرے گا. وانہم یتباہون اکثرہم واردہ, ایہم اکثر واردتن, اور ہر نبی یہ فخر کرے گا کہ کس نبی کے حوض پر زیادہ لوگ آنے والے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, وَإِنِّي لَأَرْجُ اللَّهِ, مجھے اللہ تبارک و تعالی سے امید ہے, ان اکون اکثرہم واردتن, کہ میرا جو معاملہ ہوگا میرے حوض پر سب سے زیادہ لوگ وارد ہونے والے ہوں گے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو امتی ہیں وہ دیگر امتیوں کے مقابلے میں بہت زیادہ ہوں گے. جیسا کہ یہ بات گزر بھی چکی ہے اور آئندہ تفصیل کے ساتھ آئے گی کہ اہل جنت کی 120 صف ہوگی, 120 لائنیں ہوں گی, جن میں سے 80 لائن صرف امت محمدیہ کی ہوگی, 80 صف گویا امت محمدیہ کی ہوگی. تو اس طریقے سے اس حوض پر وارد ہونے والے لوگ بھی بہت زیادہ ہوں گے. اب آخر میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے, جیسا کہ ہم نے اس طرح پہلے بھی اشارہ کیا, وہ یہ ہے کہ آخر یہ دیکھا جائے کیا اس حوض پر وارد ہونے والے لوگوں کی صفات کیا ہے, اس حوض پر وارد ہونے والے لوگ کتنے ہوں گے, یا کون کون سی صفات ایسی ہوگی جو اس حوض پر وارد ہوں گے. اس سلسلے میں دیکھیے, اصل بات یہ ہے کہ اس حوض پر سے کچھ لوگوں کو روکا جائے گا اور کچھ لوگوں کو اولی حیثیت حاصل ہوگی, یعنی سب سے پہلے لوگ اس حوض کے اوپر وارد ہوں گے. اب سب سے پہلے کون سے لوگ وارد ہوں گے, اس حوض پر وارد ہونے والوں کی صفات کیا ہوگی, اور اس حوض سے کن لوگوں کو دھتکارا جائے گا, اس حوض سے کون لوگ وہاں تک پہنچ نہیں پائیں گے, یہ ہماری آپ کی اگلی مجلس کا حصہ ہے جو لے کر کے ہم آپ کے سامنے اگلی مجلس میں حاضر ہوں گے. اب اس بات کو یہیں پر ختم کرتے ہیں, اگلی مجلس میں ہم یہ بات لے کر کے حاضر ہوں گے کہ وہ خوش نصیب کون ہیں جنہیں اس حوض سے پانی پینا نصیب ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو اس میں شریک کرے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.